अस्सलाम वालेकुम जी। दो तीन चीज़ें डिस्कस करनी है और इम्पोर्टेंट हैं। एक तो यानी कि मैं खान साहब के बारे में कल कुछ बताया भी मैंने कि इमरान खान साहब की जो जो है ना दवाई, वो सप्लाई उनकी जारी थी। नशे के आदी हैं और कई तरह के नशे जो उनसे ना वो मिला कर करते हैं। फिर उनकी एक ट्रीटमेंट होती है स्किन की ना, मुतअद्दिद बार जो उनसे ना इन्होंने सर्जरी करवाई है। और इनका जो हेयर ट्रांसप्लांट है वो हुआ हुआ, गंजे हैं ये बिल्कुल, जैसे हमारे चौधरी निसार अली साहब हैं, लेकिन वो छुपाते नहीं हैं, वो विग का इस्तेमाल करते हैं। इन्होंने ट्रांसप्लांट करवाए हुए हैं और ये मुसलसल करवाते हैं, चीज़ों पे तवज्जो देते हैं। तो इस तरह की सारी ट्रीटमेंट जो ना उनकी रुकी हुई है। जेल की भी ना एक प्रोटोकॉल्स होते हैं, शायद हेयर ट्रांसप्लांट, हेयर की जो ट्रीटमेंट है ना वो देने दें, वो एक जायज़ बात है। लेकिन असल चीज़ है नशा, और ये नशे के शदीद आदी हैं। और वो ये उस हद तक हैं नशे में कि जो इनको मैसेज आता है ना इनके अकाउंट की तरफ से, ये उसको कर देते हैं, यानी कि इंतशार इंतशार। और इनको हीरो बनाना जो है ना मीडिया के ऊपर, आप वो देखेंगे पूरा एक इंटरनेशनली जो इस्टेब्लिशमेंट का नेटवर्क है ना वो उनके लिए काम करता है। जो मिडल ईस्ट से उसको वेव्स आती हैं और इंडिया से वो ऑपरेट हो रहा होता है और पूरे पाकिस्तान में वो वर्क कर रहा होता है। तो ये चीज़ है। अब है कि जो दूसरी साइड है ना वो ये कंसोशियंस की, जो चाइनीज हैं मेन, जो उनको हेड करते हैं, और उनका इंटरेस्ट पाकिस्तान से जो है ना राहदारी है। और इसके अंदर पाकिस्तान की खुशहाली बहुत बड़ी है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो इंतशार है, जो पूरा वेस्ट करता है और उसका सारा ग्रुप करता है, वो इसलिए करता है कि ये राहदारी अगर खुलती है और पाकिस्तान खुशहाल होता है तो पूरा बलूचिस्तान और केपी और पंजाब और सिंध, ये सारा कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान स्पेशली, ये सारा जो है ना बहुत रिच एरिया बन जाता है कुदरती तौर पर। और पाकिस्तान के अंदर जो चाइनीज का मसला है ना, वो ये देखें कि जो पाकिस्तान एक आप कह लें कि रीजनली, और यानी कि मजहबी तौर पे, और जो इस रीजन के अंदर जो चीज़ें पाई जाती हैं ना, जो उसके अंदर चाइना जो है ना अपना अमल दखल नहीं कर सकता। जिस हद तक उसने किया हुआ है ना, उसके अंदर भी उसको काफ़ी सारे इश्यूज पाए जाते हैं। हालांकि वहाँ पर रिलीजन का इतना इशू मतलब है, लेकिन बहुत माइनर सा है। लेकिन एक सोच होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना देख कर और फिर जो है ना स्टेप्स लिए जाते हैं। तो मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि ऐसा भी नहीं हो सकता। तो पाकिस्तान का अपना एक जोग्राफिया है और वहाँ पे जो सूरत हाल है। अब इस बात को आगे चलते हैं लेके कि खान साहब की जो दवाई रुकी है ना असल में, तो उससे वो उनकी जो जहनी हालत है वो काफ़ी तब्दील हुई है और हो रही है तेज़ी से। अब वो किस तरह की है ये अभी तक कोई खबर नहीं है, लेकिन इतनी ज़रूर है कि दवाई या रोक दी गई है या उसकी मिकदार कम कर दी गई है, आधी कर दी गई है, कितनी कर दी गई है मैं तो नहीं बता सकता कि हार पैक के कितने कतरे थे। लेकिन ये खबर, उससे क्या असरात होंगे, उससे ये होगा कि ये जुनूनियत का शिकार होंगे और बहुत शदीद किस्म की। यानी कि अगर इसका मुकम्मल इलाज भी किया जाए तो कम अज़ कम जो है ना 3 साल दरकार होते हैं कि एक नॉर्मल पूरा 100% सिक्योर किया जाए बंदे को, तो नॉर्मल। अब खान साहब की 72 73 हैं ये, और क्या होगा। तो इतना, और फिर वो वैसे भी जो है ना बाय नेचर भी जो है ना इतने वो शिद्दत पसंद हैं कि जिससे हेल्प लेते हैं सबसे पहले उसका गला काटते हैं। ये इनकी इनकी जो सी ना, आप कह लें कि जिबिलत के अंदर है, फितरत के अंदर है। तो एक ये बात चल रही है अब, हो गई कि भाई खान साहब को जो है ना ये 19 अक्टूबर के बाद भी ये महफिल नहीं लगाएंगे कि कोर्ट में चले गए, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जज कह रहा है मेरी बात सुन लो, मेरे सामने बात करो। वो कह रहे हैं जज तू कौन है, उसको बुलाओगे तो मैं यूं करूंगा वो करूंगा। ये सारी जो है ना शहनशाही इनकी अब ये निकल जाएगी एक बात। और हाँ, इसको मैं बताऊं कि ये जो मौलाना और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये जो आईनी तरमीम आ रही थी, इसके अंदर ये जो ब्रेक लिया था ना, आईनी तरमीम पे बात करते हैं लेकिन जो ब्रेक लिया था और ये जो तिलिस्म था कि हर व्लॉगर, हर न्यूज, वो शुरू और आखिर और बीच का, यानी कि सारा का सारा वो इमरान खान पीटीआई था, वो सारा तिलिस्म तोड़ा है। ठीक है। और ये तिलिस्म था, ये एक जादू था, और ये साइंस होती है, ये मतलब वो
اس طرح کا کوئی مطلب ہنڈیا چل پڑی تو تسبیح پڑھ لی تو نہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ پراپر سائنس ہے جس کے اوپر میں نے ہمیشہ بات کی ہے کہ دو قسم کے جادو، ایک آواز کا اور دوسرا تصویر کا، یہ ایگزسٹ کرتے ہیں. اس کو سائنس مانتی ہے، اس کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے آپ میچز میں دیکھیں کیوں ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے، کیوں بتا رہے ہوتے ہیں یہ والا سگریٹ، یہ والی مشروب، یہ والی چیز، ہارڈ اور سافٹ دونوں قسم کے مشروب جو ہوتے ہیں نا، کیوں دکھائے جا رہے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ورک کرتا ہے. اب میں اس کے آگے آؤں کہ جو ترمیم ہے اس کا مسئلہ کیا ہے. دیکھیں ترمیم کے اندر ہوا یہ تھا کہ جب شہباز شریف صاحب کے بارے میں یہ بتا دیا گیا کہ یہ، اور میں نے سینکڑوں دفعہ اور ہمیشہ مخالفت کی، لیکن اب مجبوری یہ بن گئی تھی کہ وہ بااعتماد تھے میاں محمد نواز شریف کے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے زیادتی بھی بڑی کی تھی. تو میاں صاحب بہت ویژنری ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے انہی کو آنے دو، لیکن مین جو انسان ہے جس حد تک ہو سکتا ہے کہ معاملات اپنے ہاتھ میں رکھو. پارٹی کے وہ صدر بھی ہیں اور قائد بھی ہیں اور سارے معاملات تقریباً ان کے ہاتھ میں ہیں. یہ جو کہتے ہیں نا لوگ کہ جی وہ چیف نے کہا کہ جناب ڈی جی یہ لگے گا، اور یوں نہیں یہ مشاورت سے کام ہوا تھا، میاں صاحب کی مشاورت سے. تو بے شک کہ انہوں نے کہا ہو کہ بھائی ٹھیک ہے یہی ٹھیک ہے، جس طرح سے کہہ رہے ہیں اس طریقے سے چلو، اور یا اس طرح سے بھی ٹھیک ہے جو بھی تھا، لیکن یہ مشاورت سے ہوا تھا. اگر وہ کہتے نا کہ یہ نہیں ہونا تو پھر نہیں ہونا تھا. میاں نواز شریف اگر یہ کہتے نا کہ ڈی جی یہ نہیں لگے گا تو اس نے نہیں لگنا تھا. میاں نواز شریف کی اس وقت میں اتنی پاور ہے. اور اب میں اگلے آپ کو بتاؤں کہ یہ ترمیم بھی ہوگی اور کچھ بڑے فیصلے ہوں گے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو انسان ہے، جو یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے زیادتی کی، تو پی ٹی آئی کے ساتھ اگر وہ مل کے وہ چلیں گے تو میاں مولانا کی سیاست جو ہے نا وہ درم برم ہو جائے گی. اور جو صورتحال چل رہی ہے اس کے اندر اب الیکشن تو آئے گا، لیکن الیکشن آئے گا اپنے طریقے سے. تو اس الیکشن کو پراپر کروانے کے لیے، جیسے 8 فروری کا الیکشن میں سب سے زیادہ زیادتی پی ایم ایل این کے ساتھ ہوئی اور دوسرے نمبر پہ ہوئی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، اور پانچوں جو گھی میں گئیں وہ پی ٹی آئی کی اور پیپلز پارٹی کی گئی. اب یہ سامنے آنکھوں کے موجود ہے، لیکن کسی کو نظر آتی ہے کسی کو نہیں آتی. ابھی پیپلز پارٹی جو کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ یہ حکومت فیل ہو اور بلاول کا چانس بنے. تو بلاول کا چانس تو مشکل ہے، اس لیے کہ اعتماد کسی کو کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ نااہل نالائق آدمی. اس کی جو یہ پرفارمنس ہے نا، ادھر گیا ادھر گیا، اس کو باقاعدہ فریم کیا جاتا ہے. یعنی کہ چلے میں بڑی کڑوی سچ آ جاتا ہے، پھر وہ بولنا مناسب نہیں ہوتا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو ہمیں وقت پہ نظر نہیں آ رہی ہوتی. ابھی بلنڈر مارا ہے بلاول نے کہ جناب وہ جو سلاب زدگان کا پیسہ تھا اس کے اندر تو انکوائری کھول دی گئی ہے. تو یہ ملک سے غداریاں ہوتی ہیں کہ آپ کس منصب پہ ہیں اور آپ نے کیا کیا. اسی طریقے سے زرداری صاحب یہ وہ ہیں کہ جب پی ٹی آئی کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے انہوں نے یہ ایک بات کہی تھی کہ جو کیا کہتے ہیں، میرے ذہن سے بات نکل گئی، پاکستان اگر ڈیفالٹ بھی ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے، تو یہ زرداری صاحب نے کی تھی، یہ پی ایم ایل این کے کسی بندے نے نہیں کی تھی. اسی طریقے سے زرداری صاحب نے ایک دفعہ یہ بھی کہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں جو لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں وہ کون ہے. میں تو منہ سے بھی نہیں دو رہا تھا، یہ زرداری صاحب نے کہا تھا. تو یہ کس کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں؟ ان کے بیرونی ایجنڈے ہیں نا. تو اس وقت میں ہاں روٹی کا ٹکڑا کھلا کر اور خود جھوٹا کھانا یہ بہت اچھا جسچر ہے. یہ ڈرامے بازیاں کرنے میں یہ ایکسیلنٹ ہے، کوئی شک نہیں ہے. کسی کو بٹھانے میں، اس کو راضی کرنے میں ایکسیلنٹ ہے. لیکن کیا سندھ کے اندر لوگوں کے حالات اچھے کیے ہیں انہوں نے؟ یہ سندھ کے اصل دشمن یہ لوگ ہیں. یہ پورا کا پورا گروپ جو ہے نا سندھ کو نہیں خوشحال ہونے دیا. لیکن پنجاب کی قیادت دیکھیں، پی ایم ایل این کو دیکھیں کہ پنجاب خوشحال ہو رہا ہے اس وقت میں. آپ خواجہ سعد رفیق کو دیکھیں کس قدر زیادتی ہوئی، لیکن اس کے باوجود اس شخص کا شیر والا سینہ ہے اور وہ چوڑا ہو کے چل رہا ہے اور ہر مشکل کے اندر آگے بھی ہو جاتا ہے. لیکن جب ذرا سا معاملہ پرسکون ہو جاتا ہے اس وقت میں وہ ریسٹ لے رہے ہیں. تو اگلی جو حکومت ہوگی نا وہ اس کے اندر بڑے کردار ہوں گے. خرم دستگیر کو دیکھیں، مطلب کس قدر زیادتی ہوئی. یہ ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر خاموش ہی، اگر آپ نے کی ہے نا
یہ وہ لوگ ہیں یعنی کہ آپ کہہ لیں 70 سے 80 لوگوں کو پی ایم ایل این والوں کو ہروایا، پھر تقریباً کوئی 30 سے 40 لوگوں کو دوبارہ جتایا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر یہ سارا گڑبڑ کس نے کیا؟ یا تو فیض نیٹ ورک نے کیا یا انہوں نے خود کیا۔ اگر فیض نیٹ ورک نے کیا تو ان کی حیثیت کیا ہے جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اگر جو یہ خود انہوں نے کیا تو پھر یہ کیا ہے؟ تو آپ یہ دیکھیں پنڈی اسلام آباد کے یہ جو سب کچھ ہوا ہے، اس ملک کی خاطر بڑے کڑوے گھونٹ پینے پڑے، لیکن افسوس ہوتا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔